انشاءاللہ. لیکن آج ہمارا عنوان زکات ہے. زکات یہ بہت اہم ٹاپک ہے اس لیے کہ اس کا تعلق ہمارے مال سے ہے, اور مال کا صحیح خرچ نہ ہونے سے سوسائٹی میں جس کو ہم کہتے ہیں اکنامیکلی, جس کو ہم کہتے ہیں نا, ہم پیچھے ہوتے جا رہے ہیں. اس لیے کہ ہم لوگ اپنی معیشت کو, اپنے فائنینس کو, اپنی اکنامی کو, اپنے منی کو ویسا ڈسٹریبیوٹ نہیں کر رہے ہیں جیسا اسلام چاہتا ہے. اور کم از کم کچھ نہ ہے صحیح صدقات خیرات آپ نہ بھی کرتے تو اسلام چاہتا ہے کم از کم فرض زکات 2.5% جو سب سے نامینل ہوتا ہے, 2.5% جو عموماً کیش ہے نا یا بیچنی تجارت کے مال پہ دیا جاتا ہے. کھیتی کے لیے الگ ہے, جانور کے لیے الگ ہے. وہ کھیتی جس پہ ڈائریکٹ پانی گرتا ہے اور وہ کھیتی جس کو آپ کو پانی سینچ کر دیتے ہیں اس پر الگ ہے, اور وہ مال جو آپ کو زمین سے اچانک مل جاتا ہے اس پہ الگ ہے. 2.5, 5%, 10% اور 20% یہ میکسیمم ہے. ٹھیک ہے, 2.5 منیمم,